sizi. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي سنبال سيدي دلويج PDL دابر ياتنس مكادا ينزن بكتنو طور وراتو تاكن تانخانش محروم چو يتنى سن غورمنت هاس ويجز ديوان چو يات ديوجانا سن بويتو چونا اي سمجھ يوان كي قاب جاج كسا اي ويجز قاب جاج كارتا يا چه ام كارا سو ورات ويج سانين بچن کاپی ورستی کلمہ ورستی کتاب ورستی پریشانی حالت میں کہ یہ چھین واجن کہاں چھ سوے دال چھ اچھی ما سن پریزیڈنٹ چھ وہ دفتر اس میں یمان تم چھ من ونا سن ویجز کریو اس کیا شون پی تنخواہ تراوا تم صرف یتو یتی ما آز نہیں کہ صبح سات راوا صرف چھ دیمان چھ وہ گھنٹہ چھ آز نہیں ٹائم اس کارس آز نہیں ترے رت گئے ترے رت پٹھ سن نفری سری در بدر ایک بیمار بیچار گسان تم چھ دوا پھلس مت کون سے بنان ہن چھ گریلو مسئلہ ہتے اسا تمہ چھ تم مسئلہ حل گسان زیادہ مسلوب ہوتی ہوتا ہے کہ یہ مجبور کہ آج ترئی رت یت نس بروکن ہمیں پروٹسٹ کرنے خاطر کہ اس کے پتم پن تنخواہ یوزن اس ویجز دان گورنمنٹ یوزن اس دان برابر قانونی طور پر سہم رکی تھوت اندرک تھی پائی اندرک کیا دلیل کر نس وان اصلی حالات کیا اگر ان کا دلیل سو اگر ان کا پرابلم سے دفاتری پرابلم سو کر پنہ جائیں اندر کن حل مگر اس غریب دلویج مہنی نفر انسان امس کیا سفر کرنا مہربانی کر یہ کت وات سن متعلقہ حکامت تین ایم ڈی ایس تین چیف انجینئر صبس تین بلکہ یوتھ یوت نیے ایل جی ایس تین اگر یہ سن کت وات اس گو دن اس عید ان واجن دہ کس تین روز عید اس گھن مسائل حل محمد اختر ایک سرکل پریزڈنٹ گاندربل اس گزارش پور کر کہ اس تنخواہ ترے رت پتم تنخواہ بند ہمیں کال تک گا صبح تک گا ہمیں آز نی پگہ پگہ نا کال یت مطابق اس وات یت نتیجس پہ کہ اچھا ونکس بچن گھر پلو تھی کہین نیس پہ سکول گھنہ خاطر فیس ٹوٹل کہین ونکس سالم اند یت لڑکہ تم لڑکے ونکس ونکس گھر بت کہین پانچ پنژہ ساس لچھ روپیے تنخواہ مگر سنس تنخواہ پہ کران کال صبح ونس تین گئی اس ترے ترے رتن اندر ترے رتن تان تک کوڑ سون تنخواہ کہین بی پینڈنگ پینڈنگ فائل یہ تمہن تم کر کال صبح فائل کڑان کہین اس پور کر گزارش کر ایم ڈی صبس چیف صبس کہ سنس مسلس اب دیتو توجہ مہربانی کر سن بچہ ونکس ترسان روپیے دہ خاطر کی ساروی ان پلو عیز پہ انک پلو بچن کہ اس تھک نا سان بچن سے پلو تھی کہین سر ات نتیجس پہ وقت اچھا پگہ عیز خاطر روپیے دہ اس انو سین پاو تک سم تین اس صورت کہین مہربانی کر گزارش پور پنس ان ایم ڈی صبس چیف صبس کہ سنس ایگزنس امس مان تھی یہ کیا دلیل بیسے ام برو تھی ایگزن صبس تم وو دن اگر ہسا میرے یہ کڑان تھی تھی دیو سا دھرنا تھی مے نسا گھنہ امس کہین بہت ویسے یہ کھیل کہ سر سہ یور تہوان کہین سنس ونس پہ سہ دان مے بہت گھنان یہ کھیل